بسم الله الرحمن الرحیم 27 روزے کی عبادت بعد از نماز فجر سورة مزمل کو دو مرتبہ پڑھیں بعد از نماز زخر میں سورة فاتحہ 40 مرتبہ پڑھیں بعد از نماز اثر دعائے مغفرت 25 مرتبہ پڑھیں استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ بعد از نماز مغرب پنجم کلمہ استغفار کو 47 مرتبہ پڑھیں اور بعد از نماز عشاء سورة فاتحہ ایک مرتبہ پڑھیں اس کے بعد گنجائش اور طاقت ہو تو اپنا پہنا ہوا لباس صدقہ کر دیں اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں جزاک اللہ خیر